बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे कि आप लोग जहाँ भी हैं बखैर आफियत रहें। बड़ी तेज़ी के साथ बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो रही हैं और इसकी कुछ वजह भी समझ आ रही है। जब से ये मोहर पक्की हो गई है, लग गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि इलेक्शन होना ही होना है, तो आप ये देखिए कल बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इमरान खान साहब 25 मई के जलाओ घिराव वाला जो केस था उसमें बरी कर दिए गए हैं। असद उमर भी 25 मई के जलाओ घिराव केस के अंदर थे, उनको भी बरी कर दिया गया है। ये कल वाली जो बड़ी डेवलपमेंट है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये कोई छोटी डेवलपमेंट नहीं है। और इसके अलावा मुस्लिम लीग नून जो सारे किले फतह करती आ रही थी, अचानक से उनके कैंपों के अंदर जो है वो सांप सूंघ गया है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमें नजर आ रहा था कि खुले लाइन है वो भी, और जो लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा कर रही थी, बलूचिस्तान में बहुत बड़ी विकटें उड़ा गई है वो। तो खबरें तो सारी बहुत आम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, मुस्लिम लीग नून के हवाले से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से। नवाज शरीफ साहब बड़े परेशान हैं और जो इत्तलात आ रही हैं, जो खबरें आ रही हैं बाखबर ज़राए और सहाफ़ियों के ज़रिए से, वो यही है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सोच रहे हैं कि मैं वापसी का टिकट कटा लूँ। नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी ख्वाहिश बहुत बड़ी है और उस ख्वाहिश की कीमत भी बहुत बड़ी है, मगर वो कीमत नवाज शरीफ साहब अब चुकाना नहीं चाहते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, ये अहम पैगामात दे रही है अपने जलसों के अंदर, और ये पैगामात अवाम के लिए नहीं है, उन खास जगहों के लिए, उन खास हलकों के लिए जहां से फैसला साजी होनी है। और पीटीआई का फैसला तो अवाम वैसे ही कर चुकी है। पीटीआई से शुरू कर लेते हैं। अभी तक अश अश हो रही है सोशल मीडिया टीम के हवाले से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम ने जो है वो बड़ा कमाल कर दिया है। कमाल तो कर दिया है, और बाकी जमातें ये क्यों नहीं कर सकी, ये बहस अभी है। बाकी जमातें इसलिए नहीं कर सकी क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी जमातें हैं पीटीआई के अलावा, उनकी लीडरशिप और उनका वोटर कौन है ये देखना बड़ा जरूरी है। मुस्लिम लीग नून का वोटर भी अधेड़ उम्र है, और वो वोटर है जो ताजिर है, वो वोटर है जो कारोबारी है, ये लोग हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोटर कौन है ये देखना जरूरी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी उधेड़ उम्र लोग मौजूद हैं, उनके उधेड़ उम्र वोटर्स मौजूद हैं, और कुंबे और खानदान और बरादरीज़म ये सारा चल रहा है। बगावत कहां पर है? बगावत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स के दरमियान, और वो बगावत है नौजवानों की। अब नौजवानों का जो एक बड़ा हिस्सा, ये मैं कहूंगी कि पूरे पाकिस्तान की मोस्टली जो नौजवान हैं वो इस वक्त इमरान खान के साथ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। और नौजवानों का जो गर्म खून है, जितना बेहतर उनका दिमाग चलता है, जितनी बेहतर उनकी हिकमत अमली चलती है, उतनी हमारी जो है वो बड़ी उम्र के अफराद की नहीं चलती। आप किसी के घर में कोई नौजवान होगा, उसका सोचने का तरीका और है, घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका सोचने का तरीका और है। यही वो फर्क है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान और दीगर सियासी जमातों के दरमियान है, कि वो सियासी जमातें वो ये रिवायती तरीके से सोचती हैं, रिवायती तरीके से अपनी सियासत को लेकर आगे बढ़ती हैं। मगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इसका सोच का जाविया भी मुख्तलिफ है और इसका चीजों को एग्जीक्यूट करने का जाविया भी मुख्तलिफ है। आईटी ने कोई अभी तूफान नहीं मचाया, ये आईटी का तूफान पहले भी मच सकता था, मगर ये सोच नहीं आई, ये सोच नहीं आई। अब सोशल मीडिया टीम जो है ये नौजवानों पर मबनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और इमरान खान की जो सबसे बड़ी हिमायत है पाकिस्तान के अंदर वो नौजवान वोटर है। तो नौजवान के गर्म खून को, उसके जज्बे को, उसके दिमाग की रफ्तार और उसकी सोच की जो एक जाविया है, उसको शिकस्त नहीं दी जा सकती। यही वो फर्क है जो पीटीआई के दरमियान बाकी सियासी जमातों के दरमियान है। और ये फर्क हमें पाकिस्तान की सियासी तारीख के पहले ऑनलाइन जलसे में नजर आया कि सोशल मीडिया की टीम की जो है वो अश अश बल्ले बल्ले अभी भी हर प्लेटफॉर्म के ऊपर हो रही है कि ये उन्होंने कैसे कर लिया। और उसके बाद सुना है कि कुछ दीगर सियासी जमातों ने अपने जो उनके मीडिया के लिए कैंप्स हैं, कोई उनकी टीम्स हैं, उनके जरा कान खींचे हैं। वो जो इकबाल का शेर है कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर, तो यहाँ पर ये हुआ है। हमारे जो जवान हैं वो बड़ी उम्र के जो बुजुर्ग हैं उनको काट गए हैं, उनसे आगे निकल गए हैं अपनी सोच के लिहाज से। और ये पता चलता है कि लोग अपने मुस्तकबिल की फिक्र करते हैं। ये पता चलता है कि नौजवान, खासतौर पे जो पाकिस्तान का नौजवान है, वो अपनी फिक्र करता है और उसको पता है कि मेरी फिक्र को दूर करने का जो एक वाहिद हल है वो किस सियासी जमात या किस लीडर के पास है। तो ये वो फर्क है पीटीआई और दीगर सियासी जमातों के दरमियान। अच्छा, पीटीआई के हवाले से कुछ चीजों में हमें रद्द-बदल नजर आ रहा है। जैसे मैंने आपसे 25 मई के जलाओ घिराव केस की बात की, खान साहब और असद उमर साहब जो हैं उनको बरी कर दिया गया, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इस बात के चांस भी बनते हुए नजर आ रहे हैं कि बल्ला भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाएगा। नवाज शरीफ साहब बहुत परेशान है,
نواز شریف صاحب اس لیے پریشان ہیں کہ وہ جیسے ہی پاکستان آئے تھے تو وہ پہلی دفعہ جب نکلے ہیں تو وہ بلوچستان کے لیے نکلے ہیں، اور بلوچستان کے بارے میں کہا جاتا ہے جس نے بلوچستان کو فتح کر لیا، سرداروں کو ساتھ ملا لیا تو صوبہ بھی اس کا، اور سب سے جو آسان ہدف ہے وہ بلوچستان ہے۔ مگر میاں صاحب نے وہ دائیں بائیں کے مہرے جو ہیں شطرنج کے، سیاسی شطرنج کے، اپنے ساتھ اپنی ٹوکری میں وہ ڈالے تو انہیں لگا کہ انہوں نے بڑا کام کر دیا ہے۔ مگر نواز شریف صاحب یہ بھول گئے تھے کہ یہ کام ان کا نہیں ہے، جہاں سے یہ کام ہونا تھا وہاں سے یہ لوگ آ کے نواز شریف صاحب کے ساتھ ملے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے جو پالیسی بنائی تھی کہ میں بدلہ پہ یقین نہیں رکھتا مگر حساب تو لینا بنتا ہے، وہ جو حساب لینے کی کوشش انہوں نے کی ہے تو اس کی ایک جھلک آئی ہے کہ اگر آپ حساب لینے کی کوشش کریں گے تو اس کا نتیجہ اس صورت میں نکلے گا، کیونکہ پیپلز پارٹی جس کے بارے میں سوچا ہی نہیں جا سکتا تھا کہ وہ سندھ کے علاوہ کہیں پہ ہمیں کھڑی نظر آئے گی، تو وہ دو بہت بڑی وکٹیں اپنے ساتھ لے گئی ہے پیپلز پارٹی۔ کل جو تربت کے اندر ورکر کنونشن ہوا پیپلز پارٹی کا، حیران کن طور پہ ثناء اللہ زارع صاحب وہ نون لیگ کے بڑے پکے آدمی ہیں، اور سرفراز بگٹی صاحب جو نگران وزیر داخلہ تھے، سوچا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ سرفراز بگٹی صاحب یہ والہانہ انداز میں بار بار کہہ چکے تھے کہ اگر وہ کسی سیاسی جماعت کا حصہ بنیں گے تو وہ مسلم لیگ نون ہوگی، لیکن تعلق جو ہے خراب ہوا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ سرفراز بگٹی نے نواز شریف صاحب کی آمد پہ کہا تھا جو قانون کا دائرہ کار ہوگا اسی کے تحت نواز شریف صاحب کے ساتھ سلوک ہوگا۔ اچھا، اس کے اوپر بہت زیادہ برا بھلا کہا گیا مسلم لیگ نون کے لیڈروں کی طرف سے سرفراز بگٹی کو، تو خبریں ہیں کہ شاید وہیں پہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اب اس پارٹی کا حصہ نہیں بنوں گا۔ مگر سرفراز بگٹی صاحب جو پیپلز پارٹی کا حصہ بنے ہیں تو وہ لیول پلینگ فیلڈ پیپلز پارٹی کو دی گئی ہے۔ یہ کوئی پیپلز پارٹی نے اپنے تئیں بہت بڑا کارنامہ نہیں کیا کہ ثناء اللہ زارع اور بگٹی صاحب کو لے گئے ہیں، یہ مہربانی ان پہ کی گئی ہے، اور اس مہربانی کا نتیجہ یہ قوی امکان ہے کہ اس مہربانی کا نتیجہ بلوچستان کی جو وزارت اعلیٰ ہے، جو چیف منسٹری ہے، وہ مل جائے گی پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور پیپلز پارٹی اپنا جھنڈا گاڑ چکی ہے۔ آپ نے پیپلز پارٹی کے بیانیے کو بھی دیکھا ہوگا کہ وہ کافی حد تک جو ہے ان کا بیانیہ سلو ڈاؤن ہوا ہے۔ وہ جو ایک لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی بات تھی، شکایتوں کی بات تھی، وہ ختم ہو گئی ہے۔ زرداری صاحب نے جو کل گفتگو کی اس نے کہا کہ ہم پہ تھوڑا اعتبار کرے اور ہم سب کو سنبھال لیں گے، تو وہ جو وکٹیں ان کو دی ہیں وہ بہت بڑا کام ہے۔ اب نواز شریف صاحب جو ہیں، ایک تو ان کو پتہ چل گیا کہ بلوچستان ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، دوسری نواز شریف صاحب کی ضد ہے کہ مجھے پورا پنجاب چاہیے۔ پورا پنجاب ان کو کیسے ملے گا؟ اور نواز شریف صاحب جو پارلیمانی بورڈ کے اجلاسوں کے اندر گفتگو کر رہے ہیں، کبھی وہ جنرل راحیل کی بات کرتے ہیں، کبھی باجوہ کی بات کرتے ہیں، کبھی جنرل فیض کی بات کرتے ہیں، تو اس میں انہیں تھوڑی سی جھلک دی گئی تھی یہ بلوچستان کے حوالے سے۔ پھر عرفان صدیقی صاحب نے بھی تھوڑی سی جھلک دی، نون لیگ نے بھی، وہ جو جنرل راحیل کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی، مگر اس جھلک کے نتیجے میں بھی انہوں نے بتا دیا کہ بھائی جان پنجاب آپ کو نہیں ملنا، آپ اپنی لائن سے ہٹ رہے ہیں، آپ اپنی ڈگر سے ہٹ رہے ہیں۔ وہ یہی بات کرتے ہیں بار بار، حساب ہوگا حساب ہوگا، تو وہ کہتے ہیں اگر حساب ہوگا تو پھر سب کا حساب ہوگا، جہاں سے فیصلے آنے ہیں وہ بھی حساب برابر کر رہے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے پورا پنجاب نہیں ملے گا تو میں واپس چلے جاؤں گا، حالانکہ کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن شطرنج جو سیاسی ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، اور اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑی حد تک گنجائش کے امکانات جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس کے اندر ایک اور جو بڑی ڈیولپمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہے، وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جاوید ہاشمی، باغی جاوید ہاشمی، ان کا جو داماد مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ لڑتا آیا ہے، اس بار اس نے مسلم لیگ نون کو چھوڑ دیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر لیا۔ زین قریشی جو کہ شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے ہیں، ان کے ساتھ وہ تو شاید نیشنل اسمبلی کے اوپر مقابلہ کر رہے ہیں، مگر زین قریشی کے ساتھ ان کے جو انڈر چلیں گے، جو صوبائی اسمبلی کا میچ لڑیں گے، یہ الیکشن لڑیں گے، وہ جاوید ہاشمی صاحب کے داماد ہیں مخدوم زاہد ہاشمی صاحب، وہ صوبائی اسمبلی کی سیٹ سے جو ہے وہ الیکشن لڑیں گے۔ اچھا، جاتے جاتے عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھیانک بھی ہے اور شرمناک بھی ہے، لیکن جس طرح خواجہ آصف کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے، میرا نہیں خیال کہ ہمیں باضابطہ کارروائی کے بغیر، تحقیق کے بغیر یہ الزام ان پہ لگانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ کی ایک حریفوں کا ایک تعلق ہوتا ہے آپس میں کشیدہ، مگر یاد رہے کہ جب ان کے گھر میں خواتین کے بال نوچے گئے تھے تو اس وقت بھی خواجہ آصف نے میڈیا پہ آ کے معافی مانگی تھی۔ تو مجھے نہیں سمجھ آئی، میرے لیے خواجہ آصف سے زیادہ جو حیران کن چیز تھی کہ والدہ کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا تو عثمان ڈار کہاں پر ہے؟ عثمان ڈار سامنے نہیں آئے، کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی۔ میرے لیے یہ زیادہ حیران کن تھی بات۔ اور اچھی بات اس میں ایک یہ ہے کہ خواتین میں صنم جاوید جو ہیں
وہ اب ہمیں صوبائی اسمبلی PP 150 سے الیکشن لڑتی ہوئی نظر آئیں گی. جیل میں رہتے ہوئے بھی وہ الیکشن لڑیں گی اور صنم جاوید پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ لڑیں گی اور ان کے جو والد ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے. دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کون سی بڑی تبدیلیاں ہوتی ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.